ناظرین تو میزبان جام حفیظ اللہ آج سارے پیارے بھرا جام ابرار صاحب دے کٹے ہوں مچھلی فارم دے موجود ہے سے وہ سارے کٹے موجود ہیں جالا پئی ہوئے ہیں مچھا پکانے واسطے جام ابرار کٹے کھڑے سے ناظرین سارے بھرا جالا ساڈی تے ہوں دے دوں کتنا مچھیاں پکڑی ہیں ناظرین سنڈی تے پیو دو بھائی جڑے مچھی مرے دے ودن جام ابرار صاحب سر خود مچھی فارم میں اتر چکے ہیں جام صاحب چوکیا مچھیاں ہیں جن پکڑے ہوئے سر اٹھ دا پکڑ گئے سے لیٹ آئی ہوں سالے اچھا جام صاحب پانی کتنے فٹ ہے بچ جام ابرار صاحب پکڑے دے کھڑے ایک گنو ہاتھ پکڑی کھڑے آپ دیکھ رہے ہیں دیکھیں جام ابرار صاحب نے